الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے خطبے میں جو گفتگو آپ سے کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اسلام نے صلاۃ کو یا نماز کو کیا اہمیت دی ہے. اس کے تعلق سے آپ سے سرسری گفتگو کی گئی تھی. جیسا کہ ہم جانتے ہیں، اسلام دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک تو قرآن اور دوسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث. آج کے اس خطبے میں میری کوشش یہ ہوگی کہ ہمارے دین اور مذہب کی جو چیزیں قرآن و حدیث میں یا جو ہدایات قرآن و حدیث میں کی شکل میں موجود ہیں، ان میں سے قرآن نے صلاۃ کو کیسے ذکر کیا ہے، اس کو کیا اہمیت دی، آخر صلاۃ اور قرآن کا آپس میں رشتہ اور تعلق کیا ہے. آج کی گفتگو اسی سلسلے میں ہوگی. اگر قرآن کریم کا بغور مطالعہ کیا جائے اور اچھے طریقے سے ان آیات کو تلاش کیا جائے جن آیات میں، جن مقامات پر اللہ رب العزت نے اس فریضے کا تذکرہ کیا ہے، تو علماء نے ذکر کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں تقریباً 100 مقامات پر اس فریضے کا تذکرہ فرمایا ہے، صریح الفاظ کے ساتھ لفظ صلاۃ یا صلاۃ سے بننے والے جو مختلف الفاظ ہیں ان کا ذکر باقاعدہ طور پر 99 دفعے آیا ہے. اتنی کثرت سے اللہ رب العزت نے اس فریضے کا تذکرہ کیا ہے، اور ان 99 مقامات میں سے 85 مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ رب العزت نے لفظ صلاۃ کا ذکر کیا ہے اسی لفظ کے ساتھ. اور قرآن کریم کی دوسری سورت، اس کے شروع ہی میں مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے فرمایا، ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ
الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة. اللہ رب العزت نے اپنے متقی پرہیزگار بندوں کی کچھ صفات ذکر کی ہے، ان میں سے ایک اہم ترین صفت کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اس حیثیت سے کیا ہے کہ متقی پرہیزگار وہ بندے ہیں جو صلاۃ کو قائم کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے فعل کی شکل میں اس لفظ کو 15 مقامات پر ذکر کیا ہے، اور اس کی مثالوں میں سے ایک آیت، ایک مثال میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. اللہ کا ارشاد ہے فلا صدق ولا صلى. یہاں پر اللہ رب العزت نے ایک ایسے انسان کا تذکرہ کیا ہے جو آخرت پر ایمان یقین نہیں رکھتا تھا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس شخص نے نہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور نہ ہی جو کتاب آپ پر نازل کی گئی ہے اس کی تصدیق کی، اس پر ایمان نہیں لایا. ولا صلى، اور نہ ہی اس شخص نے صلاۃ ادا کی. یہ وہ مقامات ہیں جہاں اللہ رب العزت نے لفظ صلاۃ کا تذکرہ فرمایا ہے. اور اس کے علاوہ دوسرے ایسے الفاظ بھی ہیں، کلمات بھی ہیں، جن کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اس فریضے کا ذکر کیا ہے، اور ان کلمات اور الفاظ کی تعداد 8 ہوتی ہے. 8 الفاظ ایسے ہیں اللہ رب العزت نے اسی فریضے کو، اسی صلاۃ کو، اسی نماز کو ان الفاظ کے ذریعے سے ذکر کیا ہے. ان میں سے ایک لفظ ہے ذکر، ذکر کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا تذکرہ کیا ہے. لفظ استغفار کے واسطے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا ذکر فرمایا ہے. لفظ رکوع کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا تذکرہ کیا ہے. لفظ سجود کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا ذکر کیا ہے. لفظ ایمان کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا ذکر کیا ہے. لفظ قرآن کے واسطے سے اللہ رب العزت نے صلاۃ کا ذکر کیا ہے. لفظ قنوت، اور اسی طریقے سے لفظ حسنات کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اس فریضے کا تذکرہ فرمایا ہے. اگر ان 8 مقامات کو 99 یا 100 مقامات کو ملا لیا جائے، شامل کر لیا جائے، تقریباً یہ 108 مقامات ہوتے ہیں جہاں اللہ رب العزت نے اس فریضے کا تذکرہ کیا ہے. قرآن کی کل سورتوں کی تعداد 114 ہوتی ہے. تقریباً ہر سورت میں گویا کہ اللہ رب العزت نے اس فریضے کا ذکر فرمایا ہے. آخر وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ آخر اللہ رب العزت اتنی کثرت سے اس فریضے کا تذکرہ اپنی کتاب میں کیوں کرتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ عبادت معمولی عبادت نہیں ہے، یہ عظیم الشان عبادت ہے. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ اس امت کے افراد اپنے قانون، اپنے دستور کو اگر پڑھیں اور ان کی نگاہوں سے اس فریضے کا ذکر گزرے تو وہ اس کی اہمیت کو سمجھے، ضرورت کو سمجھنے کی کوشش کرے. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اس امت کی توجہ دلانے کے لیے کثرت سے اللہ رب العزت نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے. اور یہی کافی نہیں، ساتھ ہی ساتھ اس کی حفاظت بھی کی جانی چاہیے، اس کی پابندی بھی ہماری طرف سے کی جانی چاہیے. بہت سارے مقاصد ہیں جن کے تحت اللہ رب العزت نے کثرت کے ساتھ اس فریضے کو ذکر فرمایا ہے. آئیے اب دیکھتے ہیں کہ قرآن اور صلاۃ کے درمیان ربط کیا ہے، تعلق کیا ہے، رشتہ کیا ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے اس فریضے کو لفظ قرآن کے واسطے سے ذکر فرمایا ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ قرآن میں صلاۃ کی اہمیت اس قدر ہے کہ اللہ رب العزت نے لفظ قرآن ہی صلاۃ کے لیے استعمال فرمایا ہے، ذکر فرمایا ہے. لفظ صلاۃ بول کر، لفظ قرآن بول کر صلاۃ صلاۃ مراد لی گئی ہے. اور اس سلسلے میں ایک آیت وارد ہے، وہ آیت ہے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا.
اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا اقم الصلاۃ، آپ نماز کو قائم کیجئے، لدلوک الشمس، سورج کے ڈھلنے سے لے کر سورج کے زوال سے لے کر رات کی تاریکیوں تک آپ نماز قائم کیجئے. یہ درمیان کا جو وقفہ ہے، جو فترہ ہے، جو فاصلہ ہے، زوال سے لے کر رات کی تاریکی تک، اس کے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا آپ صلاۃ قائم کیجئے. مفسرین لکھتے ہیں اس جملے کے اندر اللہ رب العزت نے چار نمازوں کا تذکرہ فرمایا. زوال کے بعد، سورج ڈھلنے کے بعد جو نماز شروع ہوتی ہے، اس کا وقت شروع ہوتا ہے، وہ صلاۃ ظہر ہے، اس کے بعد صلاۃ عصر ہے، اس کے بعد صلاۃ مغرب ہے، اور اس کے بعد صلاۃ عشاء ہے. چار نمازوں کے قائم کرنے کا اللہ رب العزت نے حکم فرما دیا اللہ کے رسول کو، اور آپ کے واسطے سے آپ کی امت کے افراد کو بھی یہ حکم ہے. اور اس کے بعد ایک نماز اور باقی رہتی ہے، صلاۃ فجر. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقرآن الفجر، فجر کے قرآن کو قائم کیجئے، یہ بھی اللہ کے رسول کو حکم دیا گیا ہے. قرآن الفجر کیا ہے؟ یہ قرآن الفجر، فجر کا قرآن کیا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں کہ صلاۃ فجر ہے یہ، صلاۃ فجر کو قائم کیجئے. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچوں نمازوں کے قائم کرنے کا تذکرہ حکم دیا گیا ہے. اور یہاں صلاۃ کے لیے یا صلاۃ فجر کے لیے لفظ قرآن ذکر کیا گیا ہے. تو یہ اہمیت ہے قرآن میں صلاۃ کے لیے، قرآن کی نسبت سے صلاۃ کا یہ مقام ہے کہ لفظ قرآن ہی صلاۃ کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اور آئیے دیکھتے ہیں کہ صلاۃ کے تعلق سے قرآن کی کیا اہمیت ہے، کیا مقام ہے. میں نے اس سے پہلے اشارہ کیا تھا آپ کو کہ صلاۃ دین کا وہ ستون ہے جس پر دین کی پوری عمارت قائم ہے. اور اسی طریقے سے قرآن کی تلاوت اور اس کی قراءت صلاۃ کا وہ رکن ہے جس کے بغیر آپ کی نماز درست نہیں ہوگی، صحیح نہیں ہوگی. اور خاص طور سے سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ جو قرآن کی پہلی سورت ہے، اگر ہم اپنی صلاتوں میں، نمازوں میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے ہیں تو ہماری نماز صحیح اور درست نہیں ہوگی. قرآن کی قراءت، قرآن کا پڑھنا صلاۃ کے لیے رکن کی حیثیت رکھتا ہے، اس کے بغیر صلاۃ کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. تو یہ اہمیت ہے صلاۃ کے تعلق سے قرآن کی. اگر میں آپ سے ایک سوال کروں اور پوچھوں کہ آخر قرآن میں اللہ رب العزت نے صلاۃ کو کس اعتبار سے ذکر کیا ہے، ہم میں سے زیادہ تر لوگ صرف اتنی بات جانتے ہوں گے کہ صلاۃ یہ واجب ہے، ضروری ہے، ہر مسلمان کو ادا کرنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، اس کی پابندی کرنی چاہیے. صرف قرآن صلاۃ کے تعلق سے اتنی معلومات ہمارے پاس ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے صلاۃ کے تعلق سے کیا کیا چیزیں ذکر پر فرمائی ہیں. تفصیل سے میں ذکر کروں تو وقت چاہیے، لیکن اشارات میں کیے دیتا ہوں. طہارت جو صلاۃ کے لیے لازمی اور ضروری ہے، جس کے بغیر ہماری نماز صحیح اور درست نہیں ہوگی. اللہ رب العزت نے صلاۃ سے پہلے کی چیز کو بھی قرآن میں اس کا بھی ذکر کیا ہے. وضو کا تذکرہ آیا ہے، تیمم کا تذکرہ آیا ہے، غسل کا تذکرہ آیا ہے، لباس کا ذکر آیا ہے، زیب و زینت کا ذکر کیا گیا ہے، کیسے مقام پر آپ کو نماز پڑھنی چاہیے اس کا ذکر آیا ہے، اور استقبال قبلہ، قبلہ روح ہو کر آپ کو نماز ادا کرنی ہے، اور کن حالات میں یہ چیز آپ سے ساقط ہو جاتی ہے اس کا ذکر آیا ہے. اور اسی طریقے سے پانچوں نمازوں کے جو اوقات ہیں اور ان کی تعین، اس کا اشارہ بھی قرآن کریم کے اندر ملتا ہے. اور اتنا ہی نہیں، مسافر کی نماز کیسی ہونی چاہیے، سفر کی حالت میں کیسے نماز ہونی چاہیے، خوف کی حالت میں ہمیں کیسے نماز پڑھنی ہے، جمعہ کا تذکرہ بھی آیا ہے، عیدین کا تذکرہ بھی آیا ہے،
जमात से नमाज पढ़ने का, तहज्जुद की नमाज का, मरीज की सलात का, ये सारा जिक्र कुरान में मिलता है, कुरान में ये चीज मौजूद है। और इसके साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के वास्ते से सलात की अहमियत क्या है, इसका मकाम क्या है, ये भी जिक्र किया गया है। और सलात की फजीलत क्या है, ये भी तस्करा आया है। और नमाज पढ़ने के फायदे क्या हैं, इसके समरात क्या होंगे, इसके नतीजे क्या होंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस हैसियत से भी सलात का तस्करा किया है। और इस इबादत की मशरूयत की हिकमत क्या है, फलसफा क्या है, आखिर किस लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत पांच वक्त हमें मस्जिद में देखना चाहता है, क्या वजह है इसकी, इसका तस्करा भी है। सलात की रूह क्या है, उसका मग़्ज़ क्या है, ये और इसके अलावा बहुत सारे उमूर हैं जिनका जिक्र कुरान में मौजूद है। लेकिन हमारी परेशानी ये है कि चूंकि हम में से अक्सरियत या तो कुरान पढ़ना नहीं जानती, या जो पढ़ना जानते हैं वो कुरान समझते नहीं है और समझने की कोशिश भी नहीं करते कि आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कुरान में क्या क्या बातें जिक्र की हैं। हमें इससे गरज नहीं है, हमें इससे मतलब नहीं है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब हम सलात के अहकाम ही को ना जानते हो, सलात की अहमियत ही को ना समझते हो, सलात की जरूरत ही हमारे पेशे नजर ना हो, तो फिर हम इस फरीजे को अदा कैसे करेंगे? क्या हम आसानी से इसको अदा कर सकते हैं? नहीं अदा कर सकते। इसलिए जरूरत है कि इस फरीजे को अच्छी तरीके से समझा जाए, इसके अहकाम सीखे जाए, कैसे इसको अदा करना है, और इसके जो फराइज हैं, वाजिबात हैं, जो जरूरी चीजें हैं, वो सारी चीजें हमें सीखनी चाहिए। तो ये तो कुरान और सलात का रिश्ता या ताल्लुक या अहमियत का तस्करा था। आइए अगला सवाल ये है कि इस लफ्ज के माना क्या है, इसका मफहूम क्या है। आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी अजीम इबादत का नाम सलात रखा है, तो सलात कहते किसे हैं, इसका माना और मफहूम क्या है, अरबी जबान के अंदर इसका क्या मफहूम है, और हमारी शरीयत के अंदर इसका क्या माना है, क्या मफहूम है। आइए इस सिलसिले में भी थोड़ी सी गुफ्तगू की जाए। अहले लुगत कहते हैं कि सलात ये सलावात का मुफरद है, इसकी जमा सलावात आती है, और ये मस्दर है या इसमें मस्दर, ये पढ़े लिखे लोगों की बात है, जो अरबी जबान जानते हैं ये उनका मसला है कि ये मस्दर है या इसमें मस्दर है, और इसका फेर सल्ला युसल्ली आता है। लेकिन मेरा मकसद ये है कि आप कम से कम इस लफ्ज का माना तो समझ लें सरसरी तौर से कि सलात का माना क्या होता है। तो अरबी जबान के अंदर इसका माना जो जिक्र किया गया है, अद्दुआ या अद्दुआ बिल खैर, अच्छाई की, भलाई की, खैर की दुआ करना, ये माना होता है सलात का, ये मफहूम होता है सलात का। और इस माना में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में इस लफ्ज को इस्तेमाल फरमाया। सूरह तौबा की आयत है जिसमें यह लफ्ज दुआ के माना में जिक्र किया गया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, खुद मिन अव्वालिहिम सदकतन तुतहिरहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्ले अलैहिम इन सलातक सकनुल लहुम वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस आयत में, खुद मिन अम्वालिहिम सदकत, ए रसूल आप लोगों के मालों से सदका लीजिए, जकात वसूल कीजिए, जो फर्ज और वाजिबी जकात है वो आप लोगों से वसूल कीजिए। मकसद क्या है, इस जकात से फायदा क्या होगा, तो तुतहिरहुम व तुज़क्कीहिम बिहा, इससे इन लोगों का तस्किया होगा, लोग पाक साफ होंगे, और साथ ही साथ माल का तस्किया भी होगा, माल भी पाक साफ होगा, और इंसान का, यह एक मुसलमान का अखलाक और उसका किरदार भी पाक साफ होगा। हमारे यहां बहुत सारी अखलाकी बीमारियां मौजूद हैं हमारे समाज और मुआशरे के अंदर,
उन खराबियों का एक बुनियादी सबब यह भी है कि बहुत से लोग जकात नहीं देते, बखील से बखील तर होते जा रहे, महाबखील है, अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन दुनियावी शोहरत के लिए अगर खर्च करना हो, नाम कमाने के लिए खर्च करना हो तो बहुत कुछ खर्च कर सकते हैं, लेकिन दीन के नाम पर खर्च किया जाए या जो वाजिबी हक है वो माल से निकाला जाए, इसके लिए उनका दिल नहीं खुलता है। बखील है, कंजूस है, बल्कि मक्खी चूस में कहूं तो ये मुबालगा नहीं होगा। तो जकात निकालने से इंसान बुख्ल से पाक होता है, माल से इतनी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए कि हम माल को जमा कर करके रखें और अपनी, बहुत से लोग तो अपनी जरूरत पर भी खर्च नहीं करते, इतने बखील होते हैं, ना अपनी औलाद की जरूरत पर, ना अपनी बीवी की जरूरत पर खर्च करते हैं, दुनिया से चले जाते हैं, करोड़ों अकाउंट में उनके पैसा मौजूद होता है। इस्लाम इसकी तालीम नहीं देता है, जकात दीजिए तो आपका अखलाक और किरदार भी इससे पाक साफ होगा। वही अल्लाह ताला ने फरमाया वसल्ले अलैहिम, और जिनसे आप जकात वसूल करें उनके हक में दुआ भी कीजिए। अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमाया कि जो जकात दे और आप उनसे वसूल करें उनके हक में दुआएं मगफरत कीजिए, दुआ कीजिए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हुक्म की पाबंदी भी क्या करते थे, आप दुआ भी किया करते थे ऐसे लोगों के लिए। और दुआ क्यों कीजिए, कहा इन्ना सलातका सकनुल्लाहुम, यकीनन आपका इनके हक में दुआ करना बायसे इत्मीनान है, मूजबे सुकून और इत्मीनान है। अगर आप दुआ करेंगे इन लोगों के हक में तो लोगों को क्या है, कल्बी इत्मीनान हासिल होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक में खैर और बरकत की दुआ फरमाई है। आप सोच सकते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रहमतुल्लिल आलमीन है, अगर वो किसी के हक में दुआए खैर कर दे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां कबूल होगी कि नहीं होगी। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों के लिए बायसे इत्मीनान चीज है आपकी दुआ उनके हक में। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लफ्ज सलात दुआ के माना में इस्तेमाल किया है, और इसी कबील से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है जिसके रावी है अबू हुरैरा, और ये रिवायत सही मुस्लिम की है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काला, अल्लाह के रसूल ने फरमाया है इज़ा दुइया अहदुकुम फलयुजिब, जब तुम में से किसी शख्स को दावत दी जाए, दावत के लिए बुलाया जाए तो ऐसी सूरत में दावत कबूल करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की ताकीद फरमाई, कोई आपको दावत दे रहा है, कोई बुला रहा है तो उसकी दावत कबूल करना चाहिए, लेकिन शर्त यह है कि वहां कोई शरई रुकावट मौजूद ना हो। अगर वहां कोई शरई रुकावट है तो फिर आप उस दावत में जाने के पाबंद नहीं है, और अगर जाए तो जो शरई कबाहत वहां मौजूद है उस सिलसिले में लोगों को वाजो नसीहत करें, समझाएं ये बात गलत है, ये सही नहीं है, ये दुरुस्त नहीं। बहरहाल तो दावत कबूल कीजिए जब कोई दावत देने आए। और इतनी ताकीद फरमाई आपने फैन का न साइमन फल युसल्ले, अगर कोई शख्स रोजे से है, रोजा रखा हुआ है, रमजान का रोजा नहीं है, नफली रोजा रखा हुआ है किसी शख्स ने और वो दावत आ गई, या कह लीजिए रमजान ही का रोजा हो और दावत आ जाए, तब भी कहा गया है कि शरीक हो जाए, लेकिन कैसे शरीक हो, फल युसल्ले खाना ना खाएं लेकिन फिर भी दुआ करें। जिन लोगों ने आपको दावत दी है, बुलाया है, उनके हक में, उनके घर वालों के हक में दुआ ही देकर चले आए, लेकिन दावत में जाएं अगर वहां कोई शरई कबाहत मौजूद नहीं। और उसके बाद कहा कि वह इनका न मुफ्तिरन फलियतम, और अगर कोई शख्स हालत इफ्तार में यानी रोजे से नहीं है, रोजे से है तो दुआ करेगा, और रोजे से नहीं है तो ऐसी सूरत में खाने में शरीक होगा, खाने में शरीक हो जाए।
تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیا ہے فلیصلی، کہ جنہوں نے دعوت دی ہے ان کے اہل خانہ کے لیے ان کے حق میں انسان کو دعائے خیر کرنا چاہیے۔ تو یہ صلات کا معنی اور مفہوم کیا ہے؟ دعا ہے۔ اور اسی تعلق سے ایک مشہور عالم دین اور معتبر عالم دین امام نووی نے لکھا ہے، صلات کا معنی لغت میں دعا ہے، اور صلات کو یہ نام اسی لیے دیا گیا ہے، صلات کو لفظ صلات اسی لیے دیا گیا ہے چونکہ یہ عبادت دعاؤں پر مشتمل ہے، یہ عبادت دعاؤں پر مشتمل ہے، اسی لیے اس عبادت کو یہ نام دیا گیا ہے۔ دعاؤں پر کیسے مشتمل ہے؟ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جب سے ہم صلات میں کھڑے ہوتے ہیں، بلکہ صلات میں کھڑے ہونے کی بات تو چھوڑ دیجئے، جب سے ہم وضو کرتے ہیں صلات کے لیے، تبھی سے دعا شروع ہو جاتی ہے۔ وضو کے بعد جو دعا کرتے ہیں، آپ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد جو دعا کرتے ہیں آپ، اللہم اجعلنی من المتطہرین، یہ جو دعا کرتے ہیں، صلات سے پہلے ہی دعا شروع ہو جاتی ہے، اور صلات میں آپ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، یہ بھی دعا ہے۔ دعا کی علماء نے دو قسمیں ذکر کی ہیں، دعائے عبادت، دعائے ذکر، دعائے تمجید، دعائے تعظیم، یہی دعائے عبادت ہے۔ اللہ اکبر کہنا کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، آپ اللہ کی بڑائی بیان کر رہے ہیں، یہ دعائے ذکر ہے، دعائے عبادت ہے۔ اور دوسری قسم جو دعا کی ہوتی ہے، دعائے مسئلہ، دعائے طلب، جس میں آپ اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگتے ہیں، طلب کرتے ہیں۔ سورہ فاتحہ میں کھڑے ہونے کے بعد آپ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ رب العزت ہمیں صراط مستقیم پر چلا، صراط مستقیم کی جانب ہماری رہنمائی فرما، یہ آپ سورہ فاتحہ میں اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں۔ تو اللہ اکبر سے لے کر اور سلام پھیرنے تک یہ عبادت دعاؤں پر مشتمل ہے۔ اور افسوس ہوتا ہے، لوگ نماز پڑھنے کے بعد نکلتے ہیں، جاتے ہیں، اگر امام صاحب دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائیں اور دعا نہ کریں تو کہتے ہیں کہ ہم نے آج دعا ہی نہیں کی، دعا ہی نہیں کی۔ ہماری پریشانی یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ ہم آخر نماز میں پڑھتے کیا ہے، شروع سے لے کر آخر تک ساری دعائیں ہی دعائیں ہیں۔ نماز سے فارغ ہو کر ہمارے اندر یہ احساس ہے، اگر ہاتھ اٹھا کر آپ نے دعا نہیں کی تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے آج دعا ہی نہیں کی۔ مسلمانوں کو اس جانبی توجہ دینی چاہیے کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا اسی ممبر سے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ، نزدیک نہ جاؤ جب تک وہ نشہ ختم نہ ہو جائے اور تم کو معلوم نہ ہو جائے کہ تم کیا کہہ رہے ہو۔ اللہ نے نشے کی حالت میں منع فرما دیا ایک مرحلے میں مسلمانوں کو، کہا کہ نماز سے کچھ پہلے شراب چھوڑ دینی چاہیے، نہیں پڑھنی چاہیے، نہیں پینی چاہیے، ایسی حالت میں نماز ادا کرو۔ تو جب اللہ رب العزت نشے والوں کو منع فرما دے کہ نشے کی حالت میں نماز نہیں پڑھنا ہے، اس لیے کہ آپ سمجھیں گے نہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، تو ہم تو ماشاءاللہ ہوش و حواس میں، دماغ بھی ٹھیک ہے، عقل بھی ٹھیک ہے، باتیں سمجھتے بھی ہیں، دنیا کے سارے معاملات ہم سمجھتے ہیں، لیکن صلات نماز سمجھ میں نہیں آئے گی ہمارے، یہ بھی سمجھ میں آ سکتی ہے، یہ بھی اسی صلات کا جز ہے کہ ہم اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں، یہ سمجھا جانا چاہیے، تبھی ہمارا دل نماز میں لگے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس فریضے کی اہمیت کو، اس کی ضرورت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے،
اور اس فریضے کے تمام حقوق ادا کرنے کی اللہ رب العزت ہر مسلمان کو توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.